الحمد لله رب العالمين. ہم نے سیالکوٹ سے عمرے کے لیے احرام باندھا، احرام باندھ کا نیت بھی کر لی، جہاز میں بیٹھے پھر انہوں نے اتار دیا کہ جہاز خراب ہو گیا ہے، 36 گھنٹے جہاز لیٹ ہو گیا، اعلان ہوا جس نے گھر جانا ہے گھر چلا جائے. بار اب آپ کو احرام کھولنا نہیں چاہیے تھا، اگر آپ نے کھولا ہے تو دم دینی ہوگی. میں پاکستان سے ہوں، میرے بھائی کا نام مظہر حسین ہے، 10 سال سے دماغی بیماری میں مبتلا ہیں، ان کے سارے ٹیسٹ نارمل ہیں، اللہ شفا عطا فرمائے. بہرحال ان کو بھی زمزم پلائیں، اور جب زمزم ختم ہو جائے تو عام پانی پر 7 دفعہ فاتحہ پڑھ کے پھونک کے پلایا کریں. ایک عورت کے اوپر اس کا شوہر تہمت لگاتا ہے، وہ عورت تنگ آ کر خلع لینے کے لیے کورٹ جاتی ہے، 2-3 آدھی کے بعد شوہر کو بلاتی ہے تو لکھ دو کہ طلاق دیتا ہے، لکھ دیا بس طلاق ہو گئی. میرا نام امجد علی ہے، میرا ایک رشتہ دار جیل میں ہے، اللہ آزادی عطا فرمائے. میری 5 بیٹی ہے، بیٹا کوئی نہیں ہے، ایک بیٹی کو ہر 15 دن میں خون لگاتے ہیں، تھیلیسیمیا کی بیماری ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. عورت حیض کی حالت میں آئی عمرے کی نیت سے، لیکن احرام نہیں باندھا. اب جب پاک ہو جائے تو مسجد عائشہ سے عمرہ کرے، ہاں بالکل کرے. کہتے ہیں کہ پیر اور جمعہ کو جو لوگ فوت ہوتے ہیں ان کا حساب کتاب نہیں ہو، یہ تو نہیں ہے لیکن فضیلت ہے کہ حضور نے فرمایا کہ پیر کو بھی روزہ رکھا کرو اور جمعرات کا بھی روزہ رکھا کرو، یعنی فضیلت والے دن ہیں. حساب کتاب تو بھائی سب کا ہوگا، اللہ رحمت کرے. ڈاکٹر اسرار مرحوم جو تھے وہ بڑے اچھے عالم تھے، اور خاص طور پر انہیں قرآن پاک سے بڑا عشق تھا، اللہ ان پر رحمت فرمائے. بعض مسئلے میں بیچاروں کا اختلاف بھی تھا، لیکن جب کوئی عالم فوت ہو جائے اس کے بڑے خدمات ہیں، اور بڑے لاکھوں لوگوں کو انہیں ہدایت کی. طواف اور صفا کرنے کے بعد عورت اپنے بال خود کاٹ سکتی ہے، ہاں کاٹ سکتی ہے. ری کی بیماری ہے، کبھی وضو کے بعد فوراً ہوا خارج ہو جاتی ہے، پر آپ مجبور ہیں اگر تو وضو کر کے نماز پڑھ لیا کریں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. عالمی امیر حضرت جی رابع مولانا سعد صاحب، اللہ ان کو صحت عافیت کے ساتھ رکھے، ہر پریشانی سے نجات دے. میرا نام نذیر احمد ہے، میں پاکستان سے ہوں، 16 سال سے مجھے معدے کی تکلیف ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. اب تو اللہ کے بندے تم زمزم کے خزانے پہ آئے ہوئے ہو، جتنا ہو سکے ہر نماز کے بعد زمزم پیو. میں نے حج کا احرام باندھا ہوا تھا، میرے ہونٹ کی جلد ابھری ہوئی تھی، میں نے دانت سے جلد کاٹ دی، خون نہیں، کوئی حرکت نہیں، کوئی فرق نہیں. میری بیوی 6 سال پہلے فوت ہو گئی، میں ہر دن اس کے ایصال ثواب کے لیے 2 رکعت نفل بھی پڑھتا ہوں اور 2 عمرے بھی کیے ہیں. چلو اللہ جزا دے آپ کو. میں نے اپنی بیٹی کا نام پتہ نہیں کیا کہتا کیا رکھا، ارہا نور، پتہ نہیں، پڑھا ہی نہیں جاتا، میں کیا کروں. اگر عورت ایک عمرہ کرے بال کاٹے گی، پھر عمرہ کرے پھر ہر عمرے کے بعد کاٹنا ہوگا. میری والدہ بیمار ہے، اللہ شفا عطا فرمائے.